बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। शौहर के जाने के बाद मैंने अपने घर के बरामदे में खड़े होकर छतों के पार ढलते सूरज से कहा था कि अब बस एक चिराग रह गया है जिसे हर हाल में बुझने नहीं देना, और वो मेरा बेटा है। बहन ने थाली में चाय रखते हुए कहा था, कुछ रकम अपने पास रख लो, बुढ़ापा हिसाब मांगता है। मगर मैंने हंसकर जवाब दिया, मेरा बुढ़ापा मेरा बेटा है, हिसाब वही चुकाएगा। घर के कोने खुदरों से मैंने पुड़ियाँ खोलकर सारी बचत जमा की और बेटे के सामने रखी तो वो बौखला कर बोला, अम्मी ये सब क्यों? मैंने कहा, क्योंकि अब तुम्हें उड़ना है, पर मैंने संभाल रखे थे। मोहल्ले के कोने पर खाली दुकान लेकर हमने सुबह सवेरे झाड़ू दिया। मैंने छत के पंखे पर जमी धूल उतारी और वो कील ठोंक कर बोर्ड लगाता गया, आयान जनरल स्टोर। लिखाई देखकर मैंने दुआ की। मैंने फहरिस्त बनाई, वो गोदाम से माल लाया, टॉफियों के जार, आटे की बोरियां, चाय पत्ती के डब्बे, साबुन की टिक्कियां, और मैंने खिड़कियां खोलकर रोशनी को अंदर बुला लिया कि रिस्क का रास्ता रोशन रहे। पहला गाहक बूढ़ी अम्मा थी जिनकी छड़ी तख्ते से ठक ठक करती थी। मैंने उनके हाथ से थैला लेकर वजन तोला। बेटी के हाथ से लिया सामान बरकत देता है। मैंने मुस्कुराकर बेटी की तरफ देखा। दोपहर में बैंक गई तो मैनेजर ने फाइल पलट कर कहा, जमानत। मैंने अपने सोने की बालियां उतार कर रख दी। बेटा घबरा कर बोला, अम्मी नहीं। मैंने थपकी दी। जेवर जब पहनने वाले को संवार न सके तो दुकान ही सजा दे। वापसी पर बहन नाराज होकर बोली, सब कुछ लगा दिया। मैंने कंधे उचकाकर कहा, मैंने बेटी को इज्जत पहना दी है, बाकी कपड़े काट लूंगी। रात को दुकान बंद करके हमने हिसाब जोड़ा, चंद 100 रुपए बच निकले तो उसने शर्मिंदा लहजे में कहा, अभी बहुत कम है। मैंने हंसते हुए कहा, कमाई नौजायदा बच्ची जैसी है, पहले सांस दुरुस्त करे फिर दौड़ाएगा। अगले दिन स्कूल के लड़के छोटे सिक्के लेकर टॉफियां खरीदने आए तो मैंने उन्हें दुआओं के साथ 2-2 इजाफी टॉफियां दे दी और बेटे को आंख से इशारा किया कि सखावत गाहक लौटाती है। गली के नुक्कड़ पर बल्ब खराब था। मैंने मोहल्लेदार से तार मांग कर खुद लगाया। बेटा बोला, अम्मी आप आराम करें। मैंने कहा, इस रोशनी में तुम्हारा हिसाब भी साफ दिखेंगे। एक शाम सप्लायर ने गलत बिल थमा दिया। मैंने ऐनक लगाकर लाइन ब लाइन देखा और कहा, ये 4 डब्बे हमने लिए ही नहीं। सप्लायर हंसा, खाला आपकी आंखें बड़ी तेज हैं। मैंने जवाब दिया, माँ की आंख बेटे का सूद नहीं खाती। बेटा कभी थक कर काउंटर से टेक लगा देता तो मैं पानी के छींटे उसके माथे पर डालकर कहती, उठ, रातों को जागना सिर्फ इम्तहान में नहीं, कारोबार में भी पर्चा होता है। जुमे के दिन मैंने दुकान की गोशे में छोटी सी दुआ की महफिल रखी। कुरान की आयतें गूंजी तो मैंने सजदे में कहा, या रब, इस रोजी में मेरे लिए उम्रे का रास्ता भी रख दे। गली के चौकीदार को मैंने हर महीने एक राशन का थैला दे दिया कि वो दुकान के सामने वाली रातें जाग कर गुजारे। बेटा बोला, ये खर्च है। मैंने जवाब दिया, हिफाजत की तनख्वाह रिस्क की चादर बढ़ाती है। एक दिन ठंडी हवा चली तो मैंने काउंटर पर हाथ तापते ही कहा, बेटा शटर जल्दी बंद करें, बादल तेज है। वो मुस्कुराया, अम्मी अब मैं पहचान लेता हूँ कब बादल गाहक बनकर आते हैं। शाम ढले एक नौजवान आया और बोला, भाई मुझे उधार दे दें, तनख्वाह 2 दिन में मिल जाएगी। बेटे ने मेरी तरफ देखा। मैंने कहा, नाम लिख लो, 2 दिन में दुआ और रकम दोनों वापस मांगेंगे। रात को मैंने किचन में सादा खाना पकाया। दाल में पानी ज़्यादा था मगर खुशबू अच्छी। बेटे ने कहा, अम्मी आज मज़ा ज़्यादा है। मैंने हंसते हुए कहा, जब थकन ज़्यादा हो तो दाल भी कोरमा लगती है। सोने से पहले मैंने संदूक में बाकी रह गए नोट तय किए और अपने हाथ की लकीरों पर उंगली फेरते हुए सोचा, ये लकीरें अब मेरी बेटी की पेशानी पर किस्मत लिखेंगी। आखिरी बात मैंने आसमान से कही, कल जब सूरज फिर निकले तो उसकी किरणें मेरी छत से ज़्यादा मेरी बेटी की पेशानी पर पड़े और नींद ने आकर मेरी फिक्र के गिर्द हल्की सी चादर तान दी। अगली सुबह जब मैंने दुकान का शटर उठाया तो देखा रात की आंधी ने बोर्ड की एक पेच ढीली कर दी थी। मैंने कुर्सी खींची और खुद पेचकस लगाकर ठीक किया तो बेटा बोल उठा, अम्मी आप हर फन मौला हैं। मैंने कहा, माँ को हर हुनर आना चाहिए। घर से बाजार तक मोहल्ले की उस्तानी साहिबा आई और कहने लगी, बेटा स्कूल के लिए स्टेशनरी चाहिए, बिल महीने के आखिर में बन जाएगा। मैंने बेटी को गर्दन के इशारे से हाँ करवाई कि बड़े बिल ताल्लुकात से ही जुड़ते हैं। दोपहर में मैंने दुकान के दरवाजे पर सफाई करते हुए सामने मस्जिद के बोर्ड पर उम्रा पैकेज का इश्तहार देखा तो पल भर को दिल में एक हल्की सी लहर उठी। बेटा शीशे के डब्बे सजाते सजाते बोला, अम्मी एक दिन आप भी जाएंगी, लिख लें ये बात। मैंने जवाब दिया, मैं वादे नहीं लिखती, तारीखें लिखती हूँ।
उसी रोज एक देहाती जोड़ा खाने पीने की चीजें देखता रहा मगर खरीद न सका। मैंने आहिस्ता से कहा, जो चाहिए ले जाएं, कीमत आहिस्ता आहिस्ता दे देना। बेटा करीब आया। अम्मी हिसाब? मैंने कहा, यह हमारा समाजी बैंक है, सूद दुआएं हैं। शाम को एक लड़का जाली नोट दे गया। बेटे के चेहरे पर गुस्सा आया। मैंने उसके हाथ थाम कर कहा, गुस्सा कमाओगे तो कहा खो दोगे। दिखाओ कौन था। मैं मोहल्ले की औरतों के ग्रुप में उसका हाल पूछ लूंगी। और हफ्ते भर में वो लड़का माजरत करके रकम बदल गया। अगले दिन सप्लाई ट्रक ताखिर से आया तो मैंने स्टोर पर बैठे बैठे ग्राहकों के लिए छोटे छोटे पैकेट बना दिए। बेटा हैरान हुआ। ये आइडिया? मैंने कहा, इंतजार के दौरान हाथ खाली रहें तो नुकसान करता है। हमने पहली बार घर तक डिलीवरी शुरू की। मैंने बेटे से कहा, मोटरसाइकिल वाले सलमान को महाना दे दो, बुजुर्गों के घर पर चीजें मिल जाएंगी। वो हंसा। अम्मी आप तो मंसूबा साज निकली। मैंने कहा, बेटे की कारकर्दगी माँ के प्लान से ही बढ़ती है। रात को बहन आई तो बोली, सुना है तुमने अपनी अंगूठी भी भेज दी। मैंने मुस्कुराकर उसकी हथेली सहलाई। अंगूठी हाथ को खूबसूरत करती है और ये कारोबार बेटे के कल को। वो चुप रही मगर आंखों में फिक्र की लकीर खींच गई। कुछ दिन के बाद मोहल्ले में पानी की लाइन टूटी, दुकान तक कीचड़ आ गया। मैंने प्लास्टिक की शीटें भिजवाकर रास्ता खुश करवाया और ग्राहकों के जूते साफ करने के लिए दरवाजे पर पुराना तौलिया रख दिया। बेटा खुश होकर बोला, अम्मी आप तो ब्रांड बना रही हैं। मैंने कहा, ब्रांड भरोसे से बनता है। जुमेरात को मस्जिद के इमाम साहब आए। मैंने उनके लिए चाय बनाई। उन्होंने दुआ दी और कहा, काबे तक रास्ता नियत से खुलता है। मैंने आहिस्ता से जवाब दिया, नियत के साथ बचत भी जरूरी है। बेटा मुस्कुरा कर बोला, अम्मी मैं रोज 100 रुपया अलग रख रहा हूँ। उसी शाम दुकान के सामने किताबों की रेडी लगाकर मैंने बच्चों को तरकीब दी कि कहानियां पढ़ें। किसी ने पूछा, इससे क्या फायदा? मैंने कहा, पढ़ने वाला कल खरीदने वाला होता है। बेटा सर हिलाता रहा और अपनी नई फहरिस्त लिखता गया। अगले हफ्ते बिजली का बिल ज्यादा आ गया। मैंने काउंटर पर हिसाब लगाया, पंखे कम चलाने का शेड्यूल बनाया। बेटे ने कहा, अम्मी ये सब कौन करेगा? मैंने जवाब दिया, डिसिप्लिन वो ताला है जिसकी चाबी तुम्हारे वक्त में है। एक शाम मोहल्ले में झगड़ा हुआ। दुकान के सामने लोग इकट्ठे हो गए। मैंने पानी की बाल्टी बाहर रखी और कहा, जो बात ऊंची हो जाए उसे ठंडा पानी चाहिए। आधे घंटे में मामला सुलझ गया और लोग जाते जाते मुस्कुरा कर बोले, खाला आपकी दुकान अमन वाली जगह है। बेटे ने पहली बार थोक मार्केट से बेहतर डील की। वापस आकर खुशी से बोला, अम्मी मैंने 2% कम करवा लिया। मैंने उसका माथा चूमा। आज तुमने सूद नहीं अकल कमाई है। रात गए हमने खाना खाया तो उसने अचानक हिचकिचाते हुए कहा, अम्मी अगर कभी मैं डगमगा जाऊं तो। मैंने पानी का गिलास उसके हाथ में दिया। डगमगाना भी सफर है मगर रुख मत भूलो। इतवार की सुबह हमने शटर बंद करके सफाई की। मैंने पुराने डब्बों से शेल्फ बनवाए। उसने हंसते हुए कहा, अम्मी आप तो इंजीनियर निकली। मैंने कहा, गरीबी सबको इंजीनियर बना देती है। उसी दिन एक मोतबर ग्राहक ने बेटे को मशवरा दिया, होलसेल में जाओगे तो मुनाफा बढ़ेगा। मैंने बेटी को रोके रखा, पहले कदम मजबूत करो फिर भागो, दौड़ जमीन देखकर लगाते हैं। रात को मैंने संदूक खोला, चंद नोट अलग किए और कहा, यह उम्रा फंड है। बेटा चुप रहा, फिर आहिस्ता से बोला, अम्मी एक दिन आप सिर्फ आहे नहीं जमजम भी पिएंगी। मैंने मुस्कुराकर चिराग बुझा दिया। मैंने उससे कहा, कल से तुम कैश कम संभालो, ग्राहक संभालो, मैं कैश देखूंगी। वो हैरान हुआ, क्यों? क्योंकि तुम्हें सीखना है कि बात कैसे बेची जाती है। और यूं हमने एक और हफ्ता इस यकीन के साथ खत्म किया कि हमारी छोटी दुकान के पीछे बड़ी कहानी बन रही है, जिसमें हर रसीद के पीछे एक दुआ और हर दुआ के पीछे एक मंजिल लिखी है। चंद दिन गुजरे थे कि नाश्ते की मेज पर बेटे ने चम्मच से प्लेट पर हल्की सी ज़रबे देते हुए रुके रुके लहजे में कहा, अम्मी एक बात बताऊं? मैंने चाय में चीनी घोलते हुए कहा, बताओ। उसने आंखें चुराते हुए कहा, वो एक लड़की है। मैं मुस्कुराई, नाम क्या है? वो हंसा, अम्मी नाम से क्या होता है, नियत देखें। मैंने चाय उसके सामने रख दी, नियत भी बताओ, नाम भी। आखिर बोला, ज़ारा। ज़ारा पहली बार दुकान के सामने से गुजरी तो हाथ में फहरिस्त थी। बेटे ने मुझसे आहिस्ता से कहा, अम्मी ये वही है। मैंने सरसरी नजर डाली और काउंटर सीधा करते हुए कहा, ग्राहक को ग्राहक की तरह मिलना, दिल हाथ से नहीं काउंटर से फिसलते हैं। आटा, तेल, चाय पत्ती मांगी। बेटे ने जल्दी जल्दी चीजें रखी। मैंने बिल देते हुए मुस्कुरा कर कहा, बेटी अगर कभी घर तक चीजें चाहिए हो तो बताना। वो बोली, शुक्रिया खाला,
اور چلی گئی۔ بیٹا دیر تک دروازے کی طرف دیکھتا رہا۔ میں نے کاؤنٹر کے نیچے سے کیلکولیٹر اٹھایا۔ دیکھو، پسند کے دو رخ ہوتے ہیں، عزت اور اجلت۔ عزت رکھو، اجلت چھوڑو۔ وہ مسکرایا۔ امی آپ کی نصیحتیں کبھی ختم ہوتی ہیں؟ میں نے کہا، جب تک سانس ہے سبق ہے۔ اگلے ہفتوں میں زارا کبھی کبھی آئی، کبھی ماں کے ساتھ، کبھی اکیلی۔ گفتگو میں شائستگی تھی۔ میں نے بیٹے سے پوچھا، گھر والوں سے بات ہوئی؟ وہ بولا، امی ابھی وقت چاہیے۔ میں نے جواب دیا، وقت کو اتنا نہ کھینچو کہ وہ واپس جھپٹ لے۔ اس نے سر جھکا لیا اور دکان کے پچھلے کمرے میں اسٹاک گرنے لگا۔ شہر میں اسی دوران ایک سپلائر کی ہڑتال ہو گئی۔ مال رک گیا۔ میں نے فوری متبادل نکالا۔ محلے کے دو چھوٹے تھوک فروشوں سے تھوڑا تھوڑا مال لیا۔ بیٹا حیران، امی آپ کیسے ہر مشکل میں راستہ نکال لیتی ہیں؟ میں نے کہا، مشکل دریا ہے اور ماں کشتی۔ ایک شام زارا کے والد آئے، سخت گیر چہرہ۔ انہوں نے چاول، دال اور چینی مانگی۔ میں نے احترام سے سامان باندھا۔ جاتے وقت انہوں نے بیٹے کو غور سے دیکھا۔ بیٹی کی نظر جھک گئی۔ میں نے آہستہ سے کہا، کھڑے رہو، مضبوط، عزت آنکھ اٹھا کر ملتی ہے۔ اسی رات بیٹے نے کہا، امی اگر انکار ہو گیا تو؟ میں نے پانی رکھا۔ انکار زندگی کا لفظ نہیں، سبق ہے۔ وہ چپ رہا اور چھت کے پنکھے کو تکنے لگا۔ کچھ دنوں کے بعد بیٹا نئی گاڑی کے شو روم میں گیا، میں ساتھ تھی۔ اس نے کہا، امی قسطوں پر لے لیتے ہیں، ڈیلیوری بھی آسان ہو جائے گی۔ میں نے پوچھا، پہلے رقم؟ وہ بولا، انتظام ہو جائے گا۔ میں نے اسے سخت نظر سے دیکھا۔ قسطیں قرض نہیں، عادت بن جاتی ہیں۔ شو روم کے سیلز مین نے چمکتے لفظوں میں مستقبل کی تصویر کھینچی۔ سر، یہ ماڈل وقار بڑھاتا ہے۔ میں نے ٹھنڈی آواز میں کہا، وقار محنت سے آتا ہے، ماڈل سے نہیں۔ بیٹا ہنسا، مگر اندر ہی اندر خواہش نے جڑ پکڑی۔ محلے کی مسجد میں ایک نکاح ہوا۔ میں نے بیٹے سے کہا، جا کر مبارکباد دے آؤ، تعلقات شادیوں کے دروازے پر بنتے ہیں۔ وہ گیا، واپس آیا تو بولا، امی وہاں زارا بھی تھی۔ میں نے پوچھا، بات ہوئی؟ اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا، سلام دعا۔ اسی شام میں نے صندوق سے چند نوٹ نکال کر الگ لفافے میں رکھے۔ بیٹا چونکا، یہ کیا؟ میں نے کہا، بیٹی والے گھر جاتے ہیں تو خالیات نہیں جاتے، اگر بات بڑھی تو عزت کے ساتھ جائیں گے۔ اگلے دن زارا کی ماں آئی۔ میں نے ان کے ہاتھ میں چائے کا کپ دیا تو انہوں نے دھیرے سے کہا، خالہ آپ کی دکان سے ہمیشہ سکون ملا، معلوم نہیں کہ کیوں۔ میں نے مسکرا کر جواب دیا، شاید کیونکہ یہاں حساب کتاب کے ساتھ خیر خواہی بھی بکتی ہے۔ بیٹے نے رات کو کہا، امی میں کل ان کے گھر بات کرنے جاؤں؟ میں نے کہا، اکیلے نہیں، پہلے رشتہ دار اور بڑوں کا ساتھ رسم راستہ بناتی ہیں۔ اس نے ہاں میں سر ہلایا اور کمرے میں دیر تک جاگتا رہا۔ اچانک شہر میں معیشتی خبر پھیلی کہ قیمتیں بڑھنے والی ہیں۔ میں نے دکان کا اسٹاک محفوظ کیا، نرخنامہ شفاف رکھا۔ بیٹا بولا، سب مہنگا کر رہے ہیں۔ میں نے کہا، ہم قیمت نہیں، اعتماد بڑھائیں گے۔ اور اگلے دن گاہکوں نے واقعی ہماری دکان کو ترجیح دی۔ ہفتے کے آخر میں جب ہم نے حساب بند کیا تو پہلی بار منافع امید سے زیادہ تھا۔ بیٹا خوشی سے بولا، امی اب تو گاڑی بھی۔ اور میں نے بات کاٹ دی، پہلے ایک وعدہ پورا ہوگا، باقی سب بعد میں۔ وہ خاموش ہوا، پھر دھیرے سے بولا، امی کل شام اگر سب ٹھیک رہا تو میں ایک سرپرائز دوں گا۔ میں نے مسکرا کر کہا، سرپرائز تب اچھے لگتے ہیں جب ان کی بنیاد سچ پر ہو۔ اندر کہیں کوئی ساگر سا ہولے ہولے ہلنے لگا تھا۔ میں نے کمرے کی بتی بجھاتے ہوئے خود سے کہا، کل کی صبح میں اپنی امیدوں کو آہستہ سے جگاؤں گی، شور سے نہیں۔ اور رات نے دروازے پر نرم آہٹ کے ساتھ اگلے دن کے واقعات کے لیے جگہ بنا دی۔ گاڑی گھر کے دروازے سے نکلی تو اس نے ریئر ویو آئینے کو زاویہ دیا اور بولا، امی سیٹ بیلٹ لگا لیں۔ میں نے پٹی کے اندر سے ہاتھ پھیر کر پٹی بندی رہنے دی اور جواب دیا، لگی ہے، رفتار قابو میں رکھو۔ سڑک پر نکلتے ہی وہ بائیں کی طرف ورک شاپ پر رکا، بولا، ٹائر کی ہوا چیک کروا لیں گے؟ اچھا، میکینک نے پریشر گیج لگایا، پچھلے ٹائر میں کم ہے۔ میں نے کہا، اسپیئر بھی دیکھ لو، راستے میں پنکچر والے کم ملتے ہیں۔ ہوا بھری، رسید بنی، آگے بڑھے تو ناکے پر ٹریفک پولیس نے ہاتھ دیا۔ اہلکار نے کاغذات مانگے۔ بیٹے نے پرس سے فائل نکالی، لائسنس اپ ٹو ڈیٹ ہے، ٹوکن بھی۔ اہلکار نے گاڑی کے شیشے پر سٹیکر چسپاں کیا۔ خیال سے چلانا، میں نے آہستہ سے کہا، چوکیاں پار کرتے وقت کاغذ پہلے سیدھے رکھنا۔ اس نے ہاں میں سر ہلایا اور دائیں لائن میں آ گیا۔
अगले मोड़ पर उसने पेट्रोल पंप पर गाड़ी रोकी। टैंक फुल, कैशियर ने पेशकश की। कार वॉश फ्री है, मैंने कहा। वक्त कम है, वॉश छोड़ दो, टिश्यू का डब्बा ले लो। उसने डब्बा लेकर डैशबोर्ड पर रखा। मैंने पूछा, क्या रास्ता मुंतखब किया है? उसने बताया, डाउनटाउन से बाईपास, टूल प्लाजा कम रश वाला है। मैंने हिदायत दी, टूल से पहले इजी पास वाली लाइन लेना। वो मुस्कुरा कर बोला, अम्मी आप तो नेविगेशन है। मैंने कहा, नेविगेशन तब काम आती है जब सीट बेल्ट बंदी हो। इंडस्ट्रियल एरिया से गुजरते हुए सामने एहतजाजी जुलूस मिला तो वो सर्विस रोड पर मुड़ गया। मैंने कहा, बगैर हॉर्न के गुजारना, लोगों के बीच आवाज़ कम रखो। दो नौजवानों ने रास्ता दिया। एक ने गाड़ी के अंदर झांक कर कहा, आंटी सलाम। मैंने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। हल्का हाथ रखना सड़क पर। आगे चक्कर काट कर वो एक छोटे रिफ्रेशमेंट स्टॉल पर रुका। मेरे हाथ में बोतल थमाते हुए बोला, पानी पी लें? मैंने घूंट लिया और कहा, नक्शा दोबारा देख लो, डायवर्जन आगे है। उसने मोबाइल स्टैंड पर नक्शा खोला। जीपीएस नई लिंक रोड दिखा रहा था। हम वहां से गुजरे तो पुल पर तामीराती काम था। मैंने कहा, रफ्तार कम। उसने इंडिकेटर दिया, लाइन बदली। सामने एक एम्बुलेंस की आवाज़ आई तो हमने एक तरफ होकर उसे जगह दी। मैंने कहा, ऐसी गाड़ियों को जगह देना अपनी मंजिल जल्द लाने का अमल है। उसने मुख्तसर कहा, जी। टूल प्लाजा पर कतार कम थी। उसने कार्ड टैप किया, बैलेंस कम है। काउंटर वाले ने कहा, कैश दो। मैंने बटवे से नोट निकाले। ये रख लो, कार्ड में बाद में लोड कर लेना। रसीद मिली। आगे रेस्ट एरिया आया तो मैंने कहा, वॉशरूम इस्तेमाल कर लो। जैसे ही मंजिल के करीब पहुंचोगे वक्त तंग हो जाएगा। वो मैनेजर से चाबी ले आया। मैंने पट्टी के साथ हाथ में छड़ी पकड़ ली कि कदम न लड़खड़ाएं। उसने बाहें थामी संजलाकर। वापसी पर मैंने कहा, अब सीधा चलते हैं, क्लिनिक के सामने से ना जाना, रश ज्यादा होता है। उसने कहा दबाया, अम्मी आपने शहर नक्शे के साथ पढ़ रखा है। मैंने जवाब दिया, शहर पढ़ लिया जाए तो लोग आसान हो जाते हैं। नदी पर बना पुराना पुल पार किया तो गाड़ी में हल्की सी खड़खड़ाहट आई। मैंने कान लगाकर सुना, डैशबोर्ड की दराज बंद करो, आवाज़ वहीं से है। उसने बंद की। खामोशी हुई। हम जैसे ही मरकजी बॉलीवुड पर आए तो एक बैनर हवा में लहरा रहा था, फ्री चेकअप कैंप। मैंने कहा, नोट कर लो, वापसी पर ब्लड प्रेशर चेक करवा लेना। वो हंसा, आपका कम होता है या ज़्यादा? मैंने कहा, फिलहाल मामूल पर है। गाड़ी मामूल पर रखो। थोड़ी देर के बाद फ़ोन बजा। उसने ब्लूटूथ ऑन किया। जी सलमान भाई। दूसरी जानिब से आवाज़ आई, डिलीवरी की फहरिस्त वही है। उसने कहा, हाँ, मगर चीनी की थैलियाँ आधी कर देना। मैंने हाथ से इशारा किया, रजिस्टर में नोट करो। कॉल मुनक़ता हुई तो मैंने कहा, सड़क पर कॉल मुख्तसर रखो, फैसला दुकान पर करना। वो बोला, जी अम्मी। डिवाइडर के पास पौधे लगाने वाले मजदूर बैठे थे। मैंने कहा, एक दरख्त की कीमत नोट करो, अगली बार इनके लिए पानी के कूलर पर चंदा डाल देंगे। उसने सर हिलाया। जैसे ही हम बाईपास से मेन रोड पर आए तो आगे से एक शादी का जुलूस गुजर रहा था। ढोल की थाप। मैंने कहा, रुक जाओ, ढोल के बीच हॉर्न बेअसर होता है। उसने गाड़ी एक तरफ खड़ी की। मैंने पट्टी के अंदर से लम्हा भर आंखें बंद की और गहरा सांस लेकर कहा, अब सीधा एक सीधा मोड़ है, जिसके बाद मंजिल। वो बोला, अम्मी आप तैयार हैं? मैंने जेब में रखा छोटा पर्स टटोला। शनाख्ती कार्ड, 2 तस्वीर, दवाइयों की पर्ची, सब ठीक था। मैंने तरतीब से वापस रख दिया और कहा, मंजिल पर, कागज़ पहले, जज्बात बाद में। उसने आहिस्ता से जवाब दिया और हम शहर के आखिरी बड़े सिग्नल पर आकर ठहर गए, जहाँ सब्ज बत्ती हमें बुलाती नजर आ रही थी। स्कूल खुला तो उसने गाड़ी हवाई अड्डे के ड्रॉप लेन पर दाखिल कर दी। मैंने पट्टी खुलवाई नहीं, बल्कि कहा, पहले सामान। उसने डिग्गी से छोटा बैग निकाला। पहियों की आवाज़ हमवार थी। अम्मी बैग हल्का है? मैंने कहा, ज़रूरी चीज़ें हैं, वज़न कंट्रोल में रखा है। दाखिली दरवाजे पर सिक्योरिटी ने कहा, बोर्डिंग पास? बेटे ने जवाब दिया, अंदर से लेकर आते हैं। उन्होंने बैग स्कैन किया। मैंने जेब में शनाख्ती कार्ड रखा और कहा, हम पहले काउंटर लोकेशन देखेंगे। बेटा बोला, अम्मी यहाँ बैठे, मैं टिकट ले आता हूँ। मैंने कहा, सीट नंबर नोट करना, व्हील चेयर की दरख्वास्त भी कर देना। उसने ओके कहा और तेज़ कदमों से टिकटिंग जोन की तरफ चला गया। मैंने करीब की कतार का जायज़ा लिया। एक ख़ानदान पासपोर्ट कवर में दस्तावेज़ तरतीब दे रहा था। माँ ने बेटी से कहा, वीज़ा का प्रिंट दिखाओ। मैंने सोचा कि फ्रीज्ड फूड वाले काउंटर के करीब बैठना ज़्यादा सहूलत देगा। एक हवाई मेज़बान ने पूछा, मैडम आपको असिस्टेंस चाहिए? मैंने जवाब दिया, बेटा लेने गया है, अभी लौट आएगा। मैंने कुर्सी के नीचे बैग की हैंडल सिमत अंदर रखी कि रास्ता न रुके। स्पीकर पर ऐलान हुआ कि फ़्लाइट नंबर 317 की चेक इन खुल गई है।
میں نے دائیں ہاتھ والی دیوار پر ڈپارچر بورڈ دیکھا. 3 زبانوں میں معلومات تھی. کاؤنٹر B 7. میں نے ذہن میں رکھی اور موبائل پر نوٹس ایپ میں لکھ لیا کہ بعد میں بیٹی کو کہنا نہ پڑے. قریب ہی لاسٹ اینڈ فاؤنڈس کی کھڑکی کھلی تھی. ایک بزرگ اپنی چھتری ڈھونڈ رہے تھے. اکاؤنٹنٹ نے رجسٹر پلٹ کر پوچھا, کلر؟ بزرگ بولے, سرمئی. میں نے سوچا کہ اگر کوئی چیز میرے بیگ میں ہو تو فوراً ٹیگ لگا دوں گی. بیٹے نے پہلے ہی نام والا ٹیگ باندھ دیا تھا. ایک مذہبی تنظیم نے احرام کی کٹس اسٹال لگائی تھی. رضاکار کہہ رہا تھا. پیکج میں بیلٹ, تھیلا, چپل. میں نے ذہن میں قیمت نوٹ کی کہ واپس آنے پر موازنہ کر سکوں. اتنے میں ایک بزرگ خاتون کو ویل چیئر پر اسٹاف لا رہا تھا. ان کے بیٹے نے جھک کر کہا, امی پاسپورٹ دیں. میں نے اندازہ کیا کہ ان کی فائل شفاف پاؤچ میں ہے. میں نے اپنی فائل پر بھی ربر بینڈ مضبوط کیا. ایک طرف نماز گاہ کا بورڈ تھا. میں نے سوچا کہ اگر ٹکٹ میں تاخیر ہو تو وہاں وقت گزار لوں گی, مگر پہلے کاؤنٹر پر جانا ضروری تھا. بیٹے نے دور سے ہاتھ ہلایا. میں نے انگلی سے 20 دکھایا. وہ قریب آ کر بولا, امی بیٹھیں, میں لائن میں لگتا ہوں. میں نے کہا, بیگ میرے پاس رہنے دو, پاسپورٹ اپنی جیب میں رکھو. وہ قطار میں جا کھڑا ہوا. میں نے دور سے اس کے قدم گنے. وہ باری باری آگے بڑھتا گیا. سامنے ایئر لائن آفیسر مسکراتی ہوئی دستاویز چیک کر رہی تھی. قطار کے ساتھ ہیوی بیگیج کا وزن مشین کھڑی تھی. میں نے بیگ کی کمر کھولی, اندر موجود دوپٹہ موڑا کہ کسی وزن کی گنجائش نکل آئے. اچانک اسپیکر سے ایک اعلان ہوا, سیفٹی ڈرل, کاؤنٹر B کی لائن عارضی طور پر سست رہے گی. میں نے گھڑی دیکھی. وقت ہمارے قابو میں تھا. ایک نوجوان لڑکی میرے پاس آئی. آنٹی, آپ کا بیٹا کاؤنٹر پر ہے, میں پانی لے آؤں؟ میں نے شکریہ کے ساتھ انکار کیا. بیٹا ساتھ ہے, ابھی آ جائے گا, اس نے مسکرا کر کہا. اللہ آسان کرے. میں نے کہا, آمین. بیٹا واپس پلٹا. اس نے کہا, امی کاغذات ٹھیک ہیں, مگر انہوں نے کہا ہے ویل چیئر بورڈنگ گیٹ پر ملے گی, یہاں نہیں. میں نے جواب دیا, ٹھیک ہے. سیٹ نمبر؟ اس نے کہا, ونڈو A12. میں نے کہا, لائن بدل کر دیکھنا پڑے گا, اگر گیٹ دور ہوا تو. وہ بولا, امی آپ آرام کریں, میں بورڈنگ کارڈ لے آتا ہوں کہ لائن آگے سے ہٹ گئی ہے, اب دوبارہ لگنا پڑے گا. میں نے کہا, میں یہیں بیٹھتی ہوں, تم صرف ایک کام اور کر دو, احرام کی کٹ کی قیمت پوچھ لو اور چھوٹے نوٹ سنبھال لو. وہ ہاں کہہ کر لوٹ گیا. این اسی وقت داخلی دروازے کے پاس ایک چھوٹی ہلچل ہوئی. شاید کسی کا بیگ غلط ٹرالی میں چلا گیا تھا. میں نے ذہن میں یہ نوٹ کیا کہ اگر میرے بیگ کی ہینڈل ڈھل جائے تو فوراً نیا ٹیگ لگوانا ہوگا. بیٹے نے واپس آ کر کہا, امی بورڈنگ کارڈ 5 منٹ میں مل جائے گا, آپ پاسپورٹ پکڑیں. میں نے پکڑا اور کہا, سیکیورٹی کے بعد پانی کی بوتل خالی کر دینا, اندر فلنگ اسٹیشن ہوتے ہیں. وہ ہنسا, امی آپ ہر بار نئی فہرست دے دیتی ہیں. میں نے کہا, فہرست ہی سفر کی ہڈی ہوتی ہے. وہ بولا, بس 5 منٹ, اور آگے بڑھ گیا. میں نے کرسی کی پشت سیدھی کی, بیگ کے زپ کو اوپر تک کھینچا, شال درست کی اور گھڑی کی سوئیوں کو دیکھتی رہی کہ کیسے ایک ایک ٹک کے ساتھ سفر کی رسمی سیڑھیاں چڑھی جا رہی ہیں. 5 منٹ 10 ہوئے تو میں نے پہلے گھڑی دیکھی, پھر کاؤنٹر کی سمت نظر دوڑائی. اسے نہ پا کر میں نے B7 کے بائیں جانب والی قطار کے سروں پر نظر ڈالی. وہاں بھی نہیں تھا. میں نے فوراً موبائل نکالا, پہلا کال کیا. نمبر درج صارف اس وقت دستیاب نہیں. میں نے دوسرے نمبر پر ڈائل کیا جو ہم نے کاروبار کے لیے رکھا تھا. وہاں بھی بیپ. میں نے پاس بیٹھے اسٹاف سے کہا, بیٹا ایک اعلان کروا دیجئے, نام آیان, اپنی والدہ سے فوراً B7 پر ملے. اس نے انٹرکام پر پیغام ٹائپ کیا. اسپیکر بجا, نام پکارا گیا. میں نے 3 منٹ انتظار کیا, کوئی جواب نہیں آیا. میں ویل چیئر ڈیسک تک گئی. کہا, گیٹ نمبر بتا دیں. انہوں نے پوچھا, فلائٹ؟ میں نے جواب دیا, 317. انہوں نے اسکرین پر دیکھا, گیٹ 13. میں نے نوٹ کیا اور سوچا کہ پہلے ٹکٹنگ کی کھڑکی. ٹکٹنگ سپروائزر نے کہا, میڈم اگر مسافر بورڈنگ پاس نہیں لے سکا تو گیٹ پر بھی پرنٹ ہو سکتا ہے, مگر شناخت ضروری ہے. میں نے پاسپورٹ دکھایا اور پوچھا, میرا بیٹا بھی آیا تھا؟ وہ بولی, نام بتائیں. میں نے بتایا. اس نے لاک کھولا. کاؤنٹر پر کاغذ دکھائے گئے تھے مگر پرنٹ مکمل نہیں ہوا. میں نے سر ہلایا اور کہا, میں گیٹ پر جاتی ہوں, اگر وہ وہاں ہو تو ٹھیک ہے. اس نے کہا, اسسٹنٹس ساتھ بھیج دیتے ہیں. میں نے انکار کیا, ابھی میں خود جاؤں گی. سیکیورٹی چیک پر پہنچ کر بوتل کا ڈھکن کھولا, پانی ختم کیا, اسکریننگ کرائی, ٹرے میں بیگ رکھا, پاسپورٹ اور موبائل الگ ٹرے میں. گزرگاہ پر سینسر بجا تو میں نے چوڑی اتار دی. دوبارہ گزری, سب صاف. میں نے ٹرے سمیٹی اور گیٹ کی سمت تیز قدم رکھا. راستے میں ڈیوٹی فری کی روشنیوں میں لوگ مصروف تھے. میں نے راستہ سیدھا رکھا. گیٹ 13 کے بورڈ کے نیچے بیٹھنے کی قطار میں دیکھا
تو ایک فلائٹ کا عملہ مسافروں کی فہرست دیکھ رہا تھا۔ میں نے کہا آپ 317 سے ہیں؟ وہ بولا جی۔ میں نے پوچھا ایان نام کا مسافر؟ انہوں نے سرسری فہرست پلٹی۔ اس نام سے ابھی کوئی بورڈ نہیں ہوا۔ میں نے کہا میں اعلان سن چکی ہوں۔ وہ ادھر تھا۔ انہوں نے انٹرکام سے انفارمیشن ڈیسک کو کال کر کے پوچھا۔ جواب نفی میں تھا۔ میں نے موبائل پر اس کے دوست سلمان کو کال کی۔ وہ بولا آنٹی میں دکان پر ہوں، ایان صاحب نے صبح سے میسج نہیں کیا۔ میں نے کہا اگر وہ آئے تو فوراً مجھے اطلاع دینا۔ پھر میں نے دکان کے پڑوسی جاوید کو فون کیا۔ آپا وہ کل رات دیر تک دکان بند کر رہے تھے، صبح گاڑی لے کر نکلے تھے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں نے معلومات ڈیسک پر گمشدگی فارم نہیں بھرا، بلکہ کہا پہلے کاؤنٹر کی CCTV دیکھنا ہوگی۔ سپروائزر نے کہا پروسیس ہے، پولیس ڈیسک پر درخواست دیں۔ میں پولیس ڈیسک پر گئی۔ سارجنٹ نے فارم تھمایا۔ میں نے مختصر مگر مکمل تفصیل بھری۔ آخری بار کہاں دیکھا، کیا پہنا تھا، فون ماڈل، گاڑی نمبر۔ اس نے کہا ہم فوٹیج دیکھیں گے، آپ گیٹ کے قریب رہیں۔ میں نے کہا میں گیٹ 13 پر ہوں۔ اس نے نمبر محفوظ کیا اور کہا اگر وہ لوٹ آیا تو آپ کو کال کریں گے۔ انتظار گاہ میں نے سیٹ بدل کر 3 زاویوں سے دیکھا۔ ہر آنے والے جوان پر ایک لمحہ ٹھہرا، پھر آگے بڑھ گئی۔ میں نے اعلان دوبارہ کرایا، اس بار مختلف الفاظ میں۔ ایان صاحب اپنی والدہ سے سیکیورٹی کے بعد گیٹ 13 پر فوراً ملاقات کریں۔ 15 منٹ کے بعد سارجنٹ کی کال آئی۔ ہم نے ایک شخص کو دیکھا ہے جو آپ کی دی گئی تفصیل سے ملتا ہے، مگر وہ کاؤنٹر سے سیدھا باہر کی سمت گیا۔ میں نے پوچھا گیٹ پہ نہیں آیا؟ اس نے کہا نہیں، وہ پارکنگ کی طرف نکلا ہے۔ میں نے کہا پارکنگ کیمروں کا لنک؟ اس نے کہا ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں۔ میں نے کہا میں واپس بیرونی ہال آتی ہوں، اور الٹا راستہ اختیار کیا۔ باہر آ کر میں نے انفارمیشن پر پارکنگ کا نقشہ دیکھا۔ بیٹا جس لین میں گاڑی لایا تھا وہاں کیمروں کی فہرست تھی۔ سارجنٹ ملا۔ وہ بولا ہمیں واضح فریم نہیں ملا، مگر وہ پارکنگ B2 کی طرف جاتے دکھ رہے ہیں۔ میں نے کہا چلو ہم B2 تک گئے۔ وہ جگہ جہاں چند ٹیکسیاں کھڑی تھیں، ٹیکسی ڈرائیور نے کہا نوجوان جلدی میں بائیں طرف والی سیڑھیوں سے نکلا تھا، کوئی بیگ نہیں تھا۔ میں نے پوچھا کیا اس نے ٹیکسی لی؟ اس نے سر ہلایا نہیں، ایک گاڑی آئی، وہ بیٹھا اور چلا گیا۔ گاڑی کا نمبر وہ نہ بتا سکا۔ میں نے سارجنٹ سے کہا ایگزٹ کیمرہ؟ وہ بولا ریکارڈنگ محفوظ ہے، مگر ہمیں اجازت درکار ہے۔ میں نے اندرونی ہال میں واپس جا کر اپنی پوزیشن بدلی۔ لاسٹ اینڈ فاؤنڈ پر بیگ رجسٹرڈ کروایا کہ اگر کسی نے غلطی سے اٹھا لیا ہو تو نوٹ ہو۔ اسٹاف نے ٹیگ لگایا۔ میں نے کاغذ سنبھالا۔ نماز گاہ میں 2 رکعت نفل پڑھنے کے بجائے میں نے سیدھا بینچ پر بیٹھ کر اگلا قدم سوچا۔ دکان کو ابھی کال نہیں کرنی۔ میں نے گھر کے دروازے پر رکھا چھوٹا کیمرہ ذہن میں آیا، جس کی ریکارڈنگ بیٹا کبھی کبھی مجھے دکھاتا تھا۔ میں نے بہن کو کال کی، دروازے پر جا کر دیکھو کوئی آیا ہے کیا؟ وہ بولی میں 15 منٹ میں پہنچتی ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر پولیس ڈیسک پر جا کر روز نامچے میں مختصر اندراج کرایا کہ اگلے 24 گھنٹے میں رابطہ نہ ہو تو نمبر لاک اور فون ٹریس کا عمل شروع کروں گی۔ واپسی پر میں نے معلومات ڈیسک سے پبلک اناؤنسمنٹ کے بجائے میسج بورڈ پر بھی لکھوا دیا ایان امی B ہال میں فوری طور پر رابطہ کریں۔ 3 گھنٹے گزرے۔ میں نے ویل چیئر کی سہولت مانگی اور گیٹ کے بجائے بیرونی نشست پر بیٹھ کر سانس برابر کیا۔ پھر میں نے آخری بار انٹرکام والے لڑکے سے کہا ایک مختصر سا اعلان اور، مگر اس بات صرف نام اور بیرونی ہال۔ اس نے کیا۔ ہال میں معمول بحال رہا اور میں نے اپنی فائل بند کر کے فیصلہ کیا کہ اب اگلا پڑاؤ گھر ہوگا، جہاں کاغذات، تالے اور حقیقت ایک ساتھ مل کر جواب دیں گے۔ ٹیکسی اسٹینڈ سے میں نے مقامی ٹیکسی لی۔ ڈرائیور نے پوچھا آنٹی کہاں جانا ہے؟ میں نے پتہ بتایا اور کہا شارٹ کٹ نہیں، مین روڈ۔ وہ بولا جی بہتر۔ راستے میں نے دکان کو کال نہیں کی، پہلے گھر جانا تھا۔ محلے کے موڑ پر پہنچے تو میں نے کہا یہیں روک دو۔ دروازے کے باہر اجنبی ٹرک کھڑا تھا۔ 2 مزدور اندر سے کرسی اٹھا کر نکال رہے تھے۔ میں نے سیدھا پوچھا کس کے کہنے پر؟ ایک نے رسید دکھائی، نئی مالک خاتون سائرہ بی بی۔ میں نے کہا کون سی دستاویز؟ اس نے سیلڈ فائل کی فوٹو کاپی دکھائی۔ میں نے تاریخ پڑھی، 30 دن پہلے۔ میں نے بھویں سکیڑی اور سیدھا اندر قدم رکھا۔ ڈرائنگ روم میں ایک پراپرٹی ایجنٹ میٹر ٹیپ سے دیوار ناپ رہا تھا۔ اس نے مجھے دیکھا تو چونک کر بولا آپا آپ؟ میں نے کہا میں مالک ہوں۔ کب تک؟ اس نے گلٹی سے کہا بی بی ٹرانسفر رجسٹری ہو چکی ہے، آپ کے بیٹے نے پاور آف اٹارنی جمع کرائی تھی۔ میں نے کہا مجھے دکھاؤ۔ اس نے کاپی دی، اس پر میرا فرضی دستخط تھا۔ میں نے کہا یہ جعلی ہے، میرا دستخط یوں نہیں ہوتا۔ اس نے کندھے اچکائے۔ آپ کورٹ جا سکتی ہیں۔ میں نے جیبی ڈائری نکالی، ایجنسی کا نام، نمبر، تاریخ نوٹ کی
اور کہا سامان ابھی باہر نہیں جائے گا, انوینٹری بنے گی. مزدور رک گئے. میں نے کچن کی الماریوں میں جھانکا. خالی اسٹور میں چینی کی خالی بوری, چھت سے اترتا بلب. میں نے کہا میٹر ریڈنگ لکھ لو. ایجنٹ نے کہا ہم کنیکشن ٹرانسفر کروا رہے ہیں. میں نے کہا پہلے بقایا کلیئرنس, اور فائل کی ایک کاپی اٹھا کر پرس میں رکھی. اسی وقت گھنٹی بجی. 2 نوجوان اندر آئے اور بولے ہمیں بیسمنٹ دکھائی گئی تھی, سامان شفٹ کرنا ہے. میں نے کہا جب تک قانونی حیثیت واضح نہیں کوئی شفٹ نہیں ہوگا. ایجنٹ نے بیچ میں کہا بی بی آپ جذباتی نہ ہو. میں نے سرد لہجے میں کہا میں قانونی ہوں, اور پولیس ہیلپ لائن ڈائل کی. مختصر اطلاع دی کہ مشتبہ ٹرانسفر اور سامان کی منتقلی ہو رہی ہے. 5 منٹ میں پیٹرولنگ وین آ گئی. سب انجان بنے کھڑے تھے. میں نے کاغذات کی فہرست دکھائی. سارجنٹ نے کہا خاتون آپ کل عدالت میں اسٹے اپلائی کریں, آج کے لیے ہم یہ شفٹنگ روک دیتے ہیں. میں نے کہا ڈرائنگ روم میں تالا لگوا دیں. انہوں نے مقفل کرایا اور سیل لگا دی. میں سیدھا دکان پر پہنچی. شٹر بند تھا. قریبی حجام نے بتایا باجی وہ صبح گاڑی لے کر گئے پھر واپس نہیں آئے. میں نے تالا دیکھا, اپنی چابی سے نہیں کھلتا تھا, نیا تالا لگا تھا. میں نے بس سامنے سے شیشے کے اندر جھانکا. ریکوں پر کم سامان, کیش کاؤنٹر خالی. کیش بک کہاں گئی؟ میں نے جاوید کو کہا کل صبح مجھے مارکیٹ کے یونین لیڈر کا نمبر دو, تھوک مارکیٹ میں اس کی ادائیگی پوچھنی ہے. رات کو میں بہن کے گھر ٹھہری. ہم نے فریج سے دیا سلائی تک انوینٹری لکھی. میں نے اسے کہا صبح نادرا جا کر سیل کی تصدیق کرائیں گے کہ میرا دستخط کہاں استعمال ہوا. اس نے ہاں میں سر ہلایا. اگلی صبح ہم سب رجسٹری برانچ گئے. کلرک نے ریکارڈ سے فائل نکالی. میں نے انگلی رکھی. یہ پاور آف اٹارنی. اس نے کہا گواہ 2 تھے. میں نے نام نوٹ کیے. ایک وہی پراپرٹی ایجنٹ, دوسرا نام غیر مانوس. میں نے پولیس کی درخواست پر ضمیمہ لکھوایا. بینک پہنچی تو معلوم ہوا کہ دکان کے اکاؤنٹ سے 2 بڑے ٹرانسفر ایک نجی اکاؤنٹ میں گئے ہیں. تاریخیں پچھلے ہفتے کی تھی. میں نے اسٹیٹمنٹ لی. بے نامی اکاؤنٹ کی جانچ کروائیں. مینیجر نے کاغذ پر سسپیشیس ٹرانزیکشن لکھ دیا. دوپہر کو مقامی وکیل کے پاس گئی. اس نے کہا اسٹے کل صبح تک مل سکتا ہے مگر اس کے بعد میرٹ پر کیس چلے گا. میں نے کہا اسٹے کریں, میرٹ ہماری طرف ہے. فیس طے کی, رسید لی. اگلے دن عدالت میں پیشی ہوئی. جج نے کہا اسٹیٹس کیو. میں نے سکھ کا سانس نہیں لیا بلکہ سیدھا گھر کی سیل چیک کرنے گئی. وہ برقرار تھی. شام کو محلے کی کمیٹی کے صدر آئے اور بولے باجی اگر عارضی رہائش چاہیے تو ہم کمیونٹی ہال کے کمرے دے سکتے ہیں. میں نے شکریہ ادا کیا مگر بہن کے گھر رہنے کا کہا. اگلے ہفتے میں نے سوشل ویلفیئر دفتر سے ایک فارم بھروا لیا کہ بزرگ شہری کے لیے ہنگامی مدد میں طبی رعایت ملے. انہوں نے کہا ہولڈ کیئر فیسلٹی میں عارضی قیام مل سکتا ہے. میں نے کہا اگر عدالتی عمل طویل ہوا تو وہاں منتقل ہو جاؤں گی. اور اسی شام جب بہن کے گھر کے باہر بیٹھ کر میں نے دن بھر کے کاغذات ایک فولڈر میں سموئے تو مجھے اندازہ ہوا تھا کہ اگلا مرحلہ مقدمہ نہیں قیام کا فیصلہ ہے. کیونکہ کاغذ لڑتے ہیں مگر بدن کو بستر چاہیے. عدالت میں کارروائی لمبی ہوتی جا رہی تھی. وکیل نے کہا تھا کہ ثبوت ہمارے پاس مضبوط ہیں لیکن فیصلہ آنے میں مہینے لگ سکتے ہیں. بہن کے گھر رہتے رہتے مجھے شرمندگی سے محسوس ہونے لگی کیونکہ اس کے اپنے بیٹے اور بہو کی ضروریات تھیں. وہ خود بھی محدود وسعت رکھتی تھی. ایک روز اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا باجی اگر آپ چاہیں تو اولڈ ہوم میں رجسٹریشن کروا لیں, وہاں آپ کو آرام بھی ہوگا اور سہولتیں بھی. میں نے چند لمحے سوچا پھر اس بات میں سر ہلایا. دوسرے ہی دن ہم نے سوشل ویلفیئر آفس جا کر کاغذی کارروائی مکمل کی اور مجھے شہر کے کنارے ایک بڑے اولڈ ہوم میں منتقل کر دیا گیا. وہاں ایک کمرہ, ایک بیڈ اور ایک چھوٹی الماری ملی. پہلی رات عجیب لگ رہا تھا مگر اگلے دن ناشتے کی میز پر جب باقی خواتین نے خوش دلی سے سلام کیا تو دل ذرا ہلکا ہوا. ایک نے کہا یہاں سب کا حال ایک جیسا ہے, فکر نہ کریں. میں نے پہلی بار مانا کہ شاید واقعی مجھے یہیں رہنا ہوگا. شام کے وقت اسٹاف نے میڈیکل چیک اپ کیا. بلڈ پریشر, شوگر سب نوٹ کیا. ایک نرس نے مسکرا کر کہا آنٹی آپ کو دوائی وقت پر ملے گی, فکر نہ کریں. وقت گزرتا گیا. میں روز صبح واک کے لیے باغیچے میں جاتی. وہاں پودوں کو پانی دیتے ہوئے سوچتی کہ زندگی نے کس طرح پلٹا کھایا ہے. ایک روز میں نے اسٹاف کو کہا اگر کبھی عمرے کے لیے گروپ جائے تو مجھے ضرور شامل کریں. انہوں نے جواب دیا آنٹی یہاں سے ہر سال لسٹ بنتی ہے, آپ کا نام بھی ڈال دیں گے. یہ سن کر دل کو سکون سا ملا. کچھ دن کے بعد ایک رضاکار گروپ آیا. سب کے ساتھ بیٹھ کر قرآن پڑھا گیا اور میں نے دعا کی کہ اللہ مجھے معاف کرے اور بیٹے کو ہدایت دے. رات کو جب کمرے میں اکیلی ہوتی تو پرانے دن یاد آتے. دکان, محلہ, وہ امیدیں.
सब जहन में घूमती रहती। मगर यहाँ का एक सुकून ये था कि कोई झूठा वादा नहीं करता, सब हकीकत के साथ रहते रहे। इसी माहौल में साल भर गुजरा। बहन कभी कभार मिलने आती, कभी मीठे फल लेकर, कभी दुपट्टा। मैं उसके हाथ थाम कर कहती, बस दुआ करो अल्लाह मुझे अपने घर बुला ले, और वो रोती हुई सर हिलाती। एक सुबह में नाश्ता खत्म करके बागीचे में बैठी थी कि अचानक चक्कर आने लगे। स्टाफ ने फौरन मुझे सहारा दिया और एम्बुलेंस बुला ली। अस्पताल पहुंचकर टेस्ट शुरू हुए। दिल की धड़कन तेज थी, सांस फूल रहा था। डॉक्टर ने कहा चंद दिन एडमिट रहना होगा। कॉरिडोर की शोर में जब मैं व्हीलचेयर पर जा रही थी, अचानक नजर एक चेहरे पर पड़ी। वो मेरा बेटा था, बाल बिखरे हुए, कपड़े उजड़े। वो कुर्सी पर बैठा सर झुकाए रो रहा था। मैंने एक लम्हे में पहचान लिया। नर्स को कहा मुझे उधर ले जाओ, और जैसे ही करीब पहुंची तो पुकारा आयान। उसने चौंक कर ऊपर देखा। आंखों में हैरत और पछतावे की शिद्दत थी। वो उठा और सीधा मेरे कदमों में गिर गया। अम्मी मुझे माफ कर दो। मैंने उसे गले से लगाया, जैसे बरसों का फासला पल में मिट गया हो। वो हिचकियों में बोला मेरी बीवी और बच्चा दोनों चले गए। डिलीवरी के वक्त सब खत्म हो गया। उसकी आवाज में ऐसा खला था जो मैंने पहले कभी नहीं सुना। मैंने उसके बाल सहलाते हुए कहा बेटा सब्र करो, ये भी अल्लाह का इम्तहान है। उसने आंसू पोंछते हुए कहा अम्मी मैं कितना अंधा था। उस लड़की ने कहा था कि आपको छोड़ दो। उसकी बात मानकर मैंने सब बर्बाद कर दिया। मैंने उसका हाथ पकड़कर कहा बेटा माएँ भूलती नहीं मगर माफ कर देती हैं। उसने रोते हुए वादा किया अब कभी आपको अकेला नहीं छोड़ूंगा, बस मेरे साथ चले। मैं खामोश रही, सिर्फ दिल के अंदर एक तवाजुन कायम किया। मैं जानती थी कि माफ़ी देना मेरा फ़र्ज है, मगर फैसला सोच समझ कर लेना होगा। उस लम्हे मैंने सिर्फ यही कहा पहले सेहत संभालो फिर बात करेंगे। और डॉक्टर ने हमें कमरे में ले जाकर कहा मरीज़ा को आराम चाहिए। मगर मेरे बेटे को देखकर दिल के बोझ कुछ हल्के हो गए थे। कुछ दिन के बाद जब मैं कदरे बेहतर हो गई तो बेटा बार बार मेरे पास आने लगा। वो हर बार एक ही बात दोहराता अम्मी आप मेरे साथ घर चलें, वहाँ सब खाली है, आपके बगैर मैं कुछ नहीं। मैंने उसे सब्र से सुना, फिर कहा बेटा मेरा घर अब वो नहीं है जो तुमने बेचा था। वो दीवारें, वो छत, सब तुम्हारे फैसले में ख़त्म हो गए। वो रोने लगा अम्मी मैंने गलती की मगर अब सब बदलना चाहता हूँ। मैंने आहिस्ता से कहा जिंदगी की सब गलतियाँ पलट कर नहीं आती, कुछ जख्म वक्त के साथ ही भरने होते हैं। उसने सर झुका कर कहा अम्मी मैंने आपका सब कुछ खो दिया, बस आप ही रह गई हैं। मैंने उसके कंधे पर हाथ रखा। मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया है मगर अब मेरा क़याम ओल्ड होम ही में होगा। वहाँ मेरे लोग हैं, वो मेरी नई दुनिया है। वो हैरत से बोला अम्मी वहाँ अजनबी लोग हैं। मैंने जवाब दिया अजनबी वो होते हैं जो अपना कहकर छोड़ जाएं, और सच्चा अपना वो होता है जो साथ खड़ा रहे। वो खामोश हो गया। कुछ दिन के बाद जब मुझे डिस्चार्ज किया गया तो वो साथ चलना चाहता था, मगर मैं सीधी ओल्ड होम में लौट गई। वहाँ की खवातीन और स्टाफ ने मुझे खुशामदीद कहा, जैसे घर लौटी हूँ। बेटा अक्सर मिलने आता रहा, माफ़ी मांगता रहा, मगर मैंने अपना फैसला बदलने न दिया। एक दिन स्टाफ ने खुशखबरी दी, इस साल अमेरिका ग्रुप जा रहा है, आपका नाम लिस्ट में शामिल है। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने हाथ उठाकर दुआ की, या अल्लाह वो ख्वाब जो परसों से दिल में था आज पूरा कर दिया। बेटा भी सुन रहा था। उसने कहा अम्मी अगर आप इजाज़त दें तो मैं भी साथ चलूं। मैंने मुस्कुरा कर कहा अगर नीयत सच्ची हो तो साथ चलने में क्या हर्ज है। और यूं मेरी ज़िंदगी का एक नया बाब खुलने को था, जिसमें माजी के जख्म थे मगर साथ साथ मुस्तकबिल की रोशनी भी। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।